السلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين ومن تقوم برسول الله أسرته إن طلقه السد في أجامع عددين مولاي يا سبيل السبيل دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تعالیٰ سونی میں فرمول آپ حضرات جس محبت عقیدت احترام دے نال تشریف لے آئے ہو اللہ تواڈے میرے سمیت کسی کو خالی نہ ہونے سب نو مٹھیاں مرادہ نال جوڑنا بزم احسان دا شکریہ ادا کرنا بالخصوص روت اللہ قاری محمد جاوید صاحب حکم فرمایا میں حاضر خدمت علماء جلوہ کر رہے ہیں نبی پاک علیہ السلام فرمایا تساں رات اتاں ویکھو تہانوں تارے چمکتے نظر آتے ہیں یہ فرشتے تلے ویکھن تو تہانوں عالم چمکتے وقت ربت علماء امتی فإنہم نجوم الارض سرکار فرمایا علماء دی توقیر و تعظیم کرو جویں تارے نال آسمان چمکدا پیا میری امت دے علماء نال زمین سبحان اللہ نبی پاک علیہ السلام فرمایا العلوم کو حکام علی الناس والعلماء حکام علی العلوم فرمایا بادشاہاں دا حکم عوام الناس تے لوکاں تے چلدا ہے لیکن عالما دا حکم بادشاہاں تے چلدا ہے نمک ہے نبی پاک علیہ السلام فرمایا لولا القرآن محفوظا فی صدور الناس لحالکت دنیا و مافیہ اگر قرآن لوگوں کے سینے اندر محفوظ نہ ہوتا دنیا مافیہ ہلاک برباد ہو جاتی دنیا موجود ہے تو سب کا عالم قائم سے چنگا مان بھی اگر پاتا بابول مان بھی نظر آنا دے نبی پاک علیہ السلام فرمایا خیار العمراء الذين يأتون العلماء چنگے مالدار وہ حسن جڑے عالمہ دی حاضری بھرے دے رہا ایک اور چپیش کرے جائے نبی پاک علیہ السلام فرمایا ان اللہ تعالی يحب كل غنی تقی مالدار بھی ہوئے تے متقی بھی ہوئے ایو جے بندے نال اللہ خود محبت کرے سبحان اللہ مالدار ہونا تے غریب نام تے دین دے نہیں سے کرا مسئلہ ہے نبی پاک علیہ السلام فرمایا حل کن زبون الا بالدعفائکم فرمایا بڑے ہو مالدار ہو امیر ہو تہانوں اتنا ٹکڑ تے رزق لیندا ہے صدقہ اتنا غریب ہوں ویسے یہ بھی حقیقت ہے اگر یہ کھیتاں کام نہ کرے نا فیکٹریاں کام نہ کرے نا میں ویکھاں ہاں بھائی مالدار کیویں اے سی اس پانی اتنے ڈھیلے سبحان اللہ سبحان اللہ میں پینڈو خطیب ہوں حضرت حکم کیتا ہے میں حاضر ہو گیا کمال ہے مالک خالق رازق رؤوف رحیم قدیم حکیم ازلی ابدی سرمدی حی و قیوم ذات ہے ساری کائنات کا ذرہ ذرہ میرے اللہ کا محتاج ہے اللہ کسے کا محتاج یہ بھی عجیب بھائی رانگ ہے
عجیب بیان نہ کرائیں تو پتریب نہیں چھوڑیں گے بیان کرائیں تو سب سوچیں گے اور پتہ نہیں مضمون نہ موٹ کی تھو گلی یہ ایک لاکھ چوی ہزار کا خبروں کا مضمون ہی تو ہی سبحان اللہ سبحان اللہ تو بغیر تو میرا دماغ والا کمپیوٹر چارج نہیں ہوتا میں کیا کروں اللہ اپنی شانہ کے قدرت کا نال ہوں ہر جگہ موجود ہے کتنے جگہ نہیں اتنے ہی رام ہے دل کا کوٹھا کے دی کوئی باری نہیں اتنے ہی ہے اللہ کی حدیث پڑھا چاہ اللہ کی یہ حدیث کرسی اللہ کی حدیث ہوئی راوی خود رسول پاک سبحان اللہ لا یسمی عبدی ولا سمائی ولیکن یسونی قبض قلب و عبدی المومن اللہ فرمان دے میں سات زمین سات آسمان جو نہیں سما سکتا سما منا چاہا تھا مومن بندے دے دل دے تکبیر اللہ رسالت دار خلافت دار غوثیہ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت ہر صحابی نبی سبحان اللہ دیکھ لو کیڈے کرانے سرکار نے تعریف کرنے حلقے ایمان دے زر دے پولا تنے نال نعرہ مارے چار گھنٹے بندہ تبلیغ کرے پیاس لگے تے ٹوٹیاں دا گرم پانی پی تے حالی ہوئی کوئی صدا لگے جو ہے سبحان اللہ ایتھے ڈال نام کی تب گئی ڈم ایتھے ساڈے تے ایتھے کر سبحان اللہ ایک میں کیا کہ جڑے تے تے ابراہیم نے پڑھیا کرو جڑا نماز پڑھی ہوندا ہے میں کہ سمجھ تے ابراہیم دے منکر تے نہیں پر موری صاحب ادرو دے ابراہیم دی نماز دے ضرور دی دعوت دے دے ولی کدی کدی نماز علیہ السلام دی دعوت دی دے رہے السلام علیکم السلام علیکم اللہ اپنی شانہ تے قدرت نال الروش و خلاص عرش کرائے ہیں عرش اولا خانہ کعبہ قلب المؤمن عرش اللہ سبحان اللہ مومن کا دل اللہ کا عرش سبحان اللہ لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء مالک حکم دے رہے یا ایھا الذین آمنوا ایمان آلو لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء یہودی ہیں انسان کے نال یاری نہ لگے سبحان اللہ سبحان اللہ بات یہ آپس میں ہوتے ہیں دے دوست ہو سکتے ہیں مسلمان دے کدے بھی خیر خواہ سبحان اللہ یہ سب تمہیں ایک بندہ یہ سیلنٹ بیٹھا ہوئی دعا دا سکتا اللہ آل فلسطین و کامیاب حکمرانہ خود گمراہ ہے حکمران عوام کا کوئی قصور حکمران جو ہے بھوکے بار ویسان تعلقات روٹ گئے امریکہ سان خواہ ویسی ساڈا ملک کل لا رہے ویسے اللہ پاک فرمان دے فَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ نہ بھی ایمان نہ یاری تو سنت روڑ دیو تو کو تم میں خدا دے سبحان اللہ سچے لفظ ہیں قران دے میرے سر دے تارے کا مابین اگر تو ان خوف ہے تم دستی فقیری دا بھوکے مر سو تو کو نہ لفظ فسوف یغنیکم اللہ من فضله نہ دے نہ دوستی تو سنت کرو تو کو جانے دے من خدا جا سبحان اللہ اور دا ذمہ ہی اس آپ مالک لے سبحان اللہ تعالی سبحان اللہ امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا لکل شیء طہارۃ وغسل وطہارۃ قلوب المؤمنین من الصداع الصلاۃ علیہ سرکار فرماتے ہیں کپڑا پلیت ہوئے پانی نال پاک کرو بدن پلیت ہوئے پانی نال پاک کرو برتن پلیت ہوئے پانی نال پاک کرو دل پلیت ہوئے میں محمد دے درود نال پاک کرو
معلوم ہویا انہاں دے دل پاک نے جڑے محبوب دا درود و سلام امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا الصلاۃ علیہ ام حق القلوب من الماء البارد النار حضور فرماندے ٹھنڈے پانی نال اگ اتنی جلدی نہیں بجھدی جتنی جلدی میرے درود نال تہاڈے گناہ مٹ جان سلوڑے دی میں مار کی جا محبت نال درود و سلام پڑھے میں سنتا ہی ہاں پچھڑیندا ہی ہاں کیڑا پیا امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا ما من عبد یصلی علیک الا بلغنی صوته حیث کان ما نافیا اب نکرتا تنفی فیدا عموم دنیا دے کسے خطے تے جدا میرا غلام درود پڑھدا ہے بالا علی سو میں ہوں جس آواز نال پڑھدا ہے وہ آواز میں محمد پاک ہوں پڑھوں سبحان اللہ امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا ما من مسلم یسلم علیک فی شرق ولا غرب الا انا وملائکۃ ربی یرد علیہ السلام مشرق مغرب کوئی غلام سلام پڑھے رب دے فرشتے بھی جواب دے دیں میں محمد پاک بھی جواب عطا امام سبحان اللہ سبحان میں نبی پاک دی چہرے دی روشنی ہے سوئی ہے دھاگا اور شہبہ بشریت ماتا ہے یا نورانیت آئیہ ہے اما دی نوکری کرنی ہے تے امی فرمانی ہے لبا میر زلیخا لو رائینا جبینا ہوں تے اثرنا بے خطا قلوب علی یدی فرمانی ہے مصر دی عورتاں تو سن یوسف پاک دا دیدار کیتا میرے مدنی چند دا دیدار کرو آ تلی تے دل کٹ لو آ تو انو پتہ ہی نہ کر دو ہون تو انو پتہ لگ گیا بھائی تقریر کا
سبحان الله
محمد اشرف علی صاحب تھانوی وہ دن کے جڑا حضور دے نام تے اونٹیاں تے اونٹے چونٹے اکھیاں تے لیندے ہو آ دن ثواب تے نہیں ہوندا پر جڑا چوندا رہے کدے انا نہ سبحان اللہ کتاب دا نام ہے بواد دے نام دے مگر ثواب تے قسمت تے آئی باپ دے اکھیاں تے سبحان اللہ سمجھ نہ ہی آوے سبحان اللہ سبحان اللہ کوئی گل تے میں کر رہی سبحان اللہ قالوا يضحكون ولكن الايمان في قلوبهم اعظم من الجبال پتہ پیچھے رولا کرتے ہیں صحابہ پاک بھی مسکراندے ہیں لیکن آپ دا ایمان پہاڑاں نال بھی زیادہ وزنی ہے اور جو مسکرانا ایمان دے منافی نہیں اللہ دی کاری فرماندے دنیا میں گل تے مسکرا سے دل وچ اندھیرا پیدا ہو سی محبوب دی شان تے مسکرا سے دل وچ نور سبحان اللہ فرمایا پاک صحابہ زم زم نے لوٹا جن میں قبول کی پانی دوبارہ زم زم کے خوب حضور حکمت فرمایا تسا میرے پیر چومے نالیں بطور تبرک میرے کپڑے دیسوے مقدس ناخن مقدس ہن آمن علی امت میں معروم رکھا زم زم دے کھو ایک میرا روح پہ دہن رہا چھوڑو کیا مانتا ہے زم زم ہی پی دے رہا سے میرے روح پہ دہن دیا لیکن مولانا صاحب کا علم ہے پیچھو پیچھو کرتا حضرت اسماعیل پاک دی اٹی دی برکت 6000 سال تھوکدی پئی میں 15 منٹ ہو لامنے جس لے چلا جاواں پیچھے سبحان اللہ اکھیا سبحان اللہ سینے دا زور لا سبحان اللہ جی آواز اونچی ہو تے لیس کے اوپر کر سبحان اللہ اوپر کر سے اوپر سبحان اللہ اوپر کر سبحان اللہ کر نمازی سبحان اللہ پورا بول لے سبحان اللہ اونچی آواز سبحان اللہ سچ بول لے سبحان اللہ خدا بڑی سادیاں بڑی اوکھیاں
ایک پیار تھے امی آمنہ پاک حضور کی امی کہ بشر یہ رسول پاک میں کہ نور ان کے لئے ماذا اللہ کمل نور کہ میں کہ کیوں رہے انہیں کدھی بشر کیوں نور ظاہر ہویا میں کہ کدھی پتھر کیوں ڈاچی نکھی یہ نیاز فرماتا ہے ان اللہ على كل شيء قدير کہ بشر پر نور دی زیدی نے نور دی زید ظلم سے مولانا صاحب یہ او زیدی تو زید کٹ سکتا ہے تو صحیح زید چھوڑو بشر چھوڑو بڑے سادے لگ رہے بولوی جی پیدا ہوئے اما پلیٹ ہو گئی چالی گئی یہ کم و بیش اما نماز نہیں پڑھ سکتی شریعت امس انجن آلے کا میرے کام ٹھپو چاہیے میں چھڑی پچھلی مسئلہ جا سنا بڑا جملہ ہے ایسے سب کے میں روٹی کھا رہے ہیں نیٹ پہ بھی جملہ گونج رہے ہیں کیا مولوی پیدا ہوئے اما پلیٹ ہو گئی کملی والے پیدا ہوئے امی نور تعالی مولوی لوتھڑے دا لوتھڑا دائی چاہے ادھا مولوی ایک لڑکے ہم دانتا ہے سرکار پیدا ہوئے حضور جب سے سجدہ ہی کیا تھا سبحان اللہ حق لی ہوئی ماتی بھی آکھیا سبحان اللہ سبحان اللہ نبی پاک علیہ السلام کو پوچھیا حضور کرم نوازی فرماؤے دسو بھئی بچہ جمدہ ہے کہ روندہ کیوں سبحان اللہ نبی پاک علیہ السلام فرمایا خود ہی بکھی ہے چاہ کے نا یہ شیطان مک مرے گا موٹے لگ دے پاؤں چون بھی مرے گا روندہ ہے شیطان دی چون بھی لگ دی ان سے ہاں پاک اساڑا کی تصیبتہ کر رہا ہے انہوں نے ہاتھ چکر ہوئے کریم یوں ہے اور ہر بچے کو شیطان ہوتا ہے پیدا ہونے کے بعد جو فرمایا ہر ایک کو کہ حضور بد والے کو نہیں آیا صحابہ دا کیتا ہوئی حضور جمدیاں لا دیا گلاں دے اتو جو برنم دے والے دیتی کھڑو تو ہے سبحان آیا تھا ہائی یہ میں ہاتھ لامے لگا اللہ پاک فرما جبریل جلدی کر اے بے ایمان میرے محبوب میں پلیت ہاتھ لاؤ گے جبریل آئے راکہ تا راکہ تا تن واقعہ بے عدم آکے یوں تھوڑا ماریا نے یمن ہی مائن سکتے ہیں میرے سے سبحان میرا حق بنا دو سبحان اللہ ایک دو ستوانی نگرانہ پیش کرا نہیں سبحان اللہ نبی پاک علیہ السلام فرمایا عفو تعف نساءکم یہ چاندے ہو توانیاں عورتاں پاک نام محرم ہیں پہلے تو سم مرد پاک نام اے گندے کی چولیے خیرات پا دے بڑے سخی ہو کنجران سانیاں شرابیاں نے لوگ این ناک کے لچی راندہ دودھ پیتا سنجران کنجران کے دل پیر گئے چندیاں پھول باوے
عاشق رسول ماں دا دودھ پیتا سی ناراض ہو گئے میں دانے منگے نہ ہوں بھول نہیں پیا سبحان اللہ شیخ نے اپ چلائی ہوں سبحان اللہ میں سوا 2 کروڑ روپے مدرسہ بناون تے لائی بیٹھا ہوں یہ قیامت دی نشانی نہیں مول بھی 2 کروڑ دی ہوں چلائی بیٹھا قیامت آئی سمجھو سبحان اللہ یہ آواز اونچی مدینے پاک دا پھیلا سبحان اللہ رولے کرے اے نیچے کی صاحب جی مکہ حکم کرو وہ دیکھو نا جس کا نام محمد و علی ہے وہ کسی چیز کا مالک و مختار نہیں تو میں کہتے فلا گھر پہ کلائی کو میں ہوں تیرے پیو پڑھنا اللہ فرما دے محبوب تیرے رب دی قسم جب تک تیری با اختیار حاکم نہ منے سن مومن ہو سکتا لیکن بھائی یہ گالے بڑے آج من میں آپ پہ ہوں خطیب جانگی سندھی جے گل کرے سان اے بھی محمد علی سبحان اللہ سنا جی محمد علی کے نام قائد اعظم کے علم میں سونے فرمایا نام محمد علی جی دے پیر دا پے دے محمد علی کسی چیز کا مالک مختار نہیں اس محمد علی کے بغیر تمام نوران نہیں پڑی سبحان اللہ بس کوئی مسلم مولا جو
ਸੋਹਣੀ ਆ ਫਰਕ ਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਬੁੱਢਾ ਤਾਸ਼ ਖੇਡਦਾ ਚੁੱਪ ਰਵੇ ਬਾਕੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬਾ ਤੇ ਆ ਕੇ ਲੱਗ ਕੇ ਮਾਮਾ ਨੂੰ ਦਿੱਕ ਕੇ ਦਿੰਦਾ ਉਹ ਚੁੱਪ ਰਵੇ ਜਿਹੜਾ ਹਰਾਮ ਖਾਂਦਾ ਉਹ ਚੁੱਪ ਰਵੇ ਜਿਹੜਾ ਭੈਣੇ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਰੜੇ ਕੇ ਆਏ ਉਹ ਚੁੱਪ ਰਵੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹੀ ਆਖੀ ਅੰਦੇ ਵਿੱਚ ਮਰਨਾ ਨਹੀਂ اسے نہیں کہ مر نفس المؤمن مولقت حتا تک دیا دینا اگر وہ ساتھ حصے دے کہ پیو نہیں مریا حدیث آتی ہے پیو ٹپیا کھڑتا ہی وارث کا حصہ دے پیو نو چھوڑا جیڑا بڑا داڑی منا کے اوپر پھٹکڑی مال کے راتی نو نہیں کری من پاک مال کے سامنے رو نہیں چھوڑا بابا جی بہو منا لے یہ ہونا تا ہورا نال شادی ہونی ہے کو ہورے نہ پمے نا بس حضرت سونے کی جنازہ پڑھاویں گے کفن کھولو تے وچ آلو دا نہ چھڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ بس یار سبحان اللہ اللہ نہیں نہیں میں بیچ پہ اوی نہ سبحان اللہ سبحان اللہ امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا انا حدکم من الانبیاء وانتم حجي من الامم حضور فرماتے ساری امتاں جو تسا میرے حصے چاہے وہ سارے نبیاں تو ہیں تو ہڈے حصے امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا طوبى لمن رآني وآمن بي وطوبى سبع مرات لمن لم يرني وآمن بي حضور فرماتے جنہاں مینوں ویکھ کے منے ہے ایک خوشی جنہاں بن ویکھیا منے ہے سب خوشی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سونے دے لالت پئی امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا رأیت قوما ما خلقوا بعد سیدون بعد اليوم احبهم ویحبونانی ایسی قوم ویکھیا آج پیدا نہیں ہوئے میرے بعد پیدا ہو سن وہ میرے نال محبت کر سن میں محمد پاک ہوں نال محبت کارٹون دے وچ ہوندے کتے بیلے لومبڑ کیتے
اینو بنانا لے دا ذہن مطمئن ہو اینو قرآن دے تلاوت کرا دے سکولی چوایا تھکا کرتا ہے ذہن فریش کر نہیں محبوب دی نا تلا کے دے گھر گل کر سکو تا گھر لگ جائے اللہ اس کو بھی میں اڈا چکر خیرات پاو چشتی دی چھوڑی دی گھر بجے آیا نا انہوں اپنا میں چشتی آیا ہی وہ آدھے فجر کی نماز پڑھ کے بسم اللہ پڑھ کے آٹا کو قرآن کی تلاوت کر کے ناشتہ پکا درود پاک پڑھ کے دسترخوان تے ناشتہ لا جی اولاد قدم نہ چومے چشتی سبحان اللہ امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا ادبو اولادکم علی ثلاثہ خصال حب نبیکم و حب آل نبیکم و تلاوت القرآن بیٹھے ہو جدی آواز اچھی مدینے آلے لگے اللہ فلسطینی ان کا کامیابی چشتی آخری بات ٹائم زیادہ ہو گیا چشتی ہو گئی وہ بات یہ ہے نا دیکھو نا چشتی صاحب جی میں کہ دس وہ بات یہ ہے چشتی صاحب دیکھو نا نور تو کھانا نہیں کھاتا نا اگر حضور نور تھے تو کھانا کیوں کھاتے تھے میں کہ تھی علامے ہو یا علامے میرے صاحب نور بحثیت نور کھان کا محتاج ہے جویں سوٹا سپ نہیں کھاندا پر قرآن آدھا سپاں دے روئے روئے بچاوے تا تل کفما یا فکنم سپاں نوی گیل دے حاروت مانو دو فرشتے آن لباس بشر پا کے زمین دے آن دے آن کتنی دیر پا میں نا ٹکوری کھا میں نا لسی دودھ فروٹ آئی فروٹ دال ساگ یہ فرشتہ لباس بشر پا کے ٹکور کھاوے مولوی کی تو انکو جنہیں ہوئے سبحان اللہ یہ دعو محبوب لباس بشری کا واوے تو حضور تعلیم امت واسطے کھامے ہوتے تھے پیر کوئی کم دی خدا دی قسم حضور کھان دے محتاج میں دو دو مہینے حضور نہیں کھا سبحان اللہ کیا بخاری شریف اور بھی دو دے تو کرنا دے یہ تیرے دے اپ ریا نہ پیو نہ سبحان اللہ حضور دو دو مہینے نہیں کھاتا شاہ پاک کھانا چھوڑ دیتا ظاہر رنگ پیلے کمزوری نہ دے قدموں دا سچا فقیر حاجی بچے گھر والے تو سان کاری سے بانو لگا اللہ سب کو صحت عطا فرمائے سبحان اللہ علیہ السلام فرمایا کیوں ہے حضور تو سن نہیں کھاندے اسیں کھانا چھوڑ دیتا ہے نبی پاک علیہ السلام فرمایا ایوکم مثلی لستو اسلام لستو کہے میں کو تمہارے ٹکڑا نہ محتاج ہوں ابھی تو عند ربی یطعمنی و یسقینی راتی رب قرآن دن رب قرآن اللہ میں کھوان دے گی پیوان دے گی میں تھوڑے ٹکڑا ہوں یہ یوسف پاک نے دیدار کرن کا دے برائے میں انہیں بھوکھنے لگے جیڑا رب نے زیادہ دیدار کرے تیرے ٹکڑا تھا بھوکتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ جی جس نے حضور منع کر دیا بھائی رفع یدین حضور نہ کرے آئے بادشاہ و پاک دیاد اسلام نے آنو آئے انہوں نے حکم نہ پہنچیا انہوں نے رفع یدین کیتا مسلم شریف حدیث موجود ہے سرکار فرمایا اس قنو فی صلات نماز سکون اختیار کرو یعنی میں سرکش بھولے تو چھوڑا رہی دے تین نہ ہلاو سب کی طرح نماز تیری آواز اچھی پکا نماز جنہ صحابہ کو ان کو روایات پیش کرے نا انہیں صحابہ انہ صحابہ پاک انہ روایات خلاف ثابت ہے یعنی اس بات کی دلیل ہے کہ اصل چیز منسوخ ہو سبحان اللہ مرزا انجینئر کے حوالے سے دی گفتگو سننا حرام ہے کافر ہے بے زیدہ جنٹ ہے اور غلط گفتگو کرتا ہے ایمان والے گفتگو سننے کے غلام ہے
ਉਹਦੀ ਜਹਾਲਤ ਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਬੂਤ ਦੇਵਾਂ ਤਾਂ ਜੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਰੱਬ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਾਪੇ ਦੇ ਆਕਰ ਬਾਪੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇਹ ਜਾਹਿਲ ਤੋਂ ਪਿੱਛੋ ਸਹੀ ਹਦੀਸ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੇ ਸਾਡਾ ਮਸਲਕ ਸੁਣ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਲੀ ਨੂੰ ਕੁਝ ਕਰੇ ਸਮਝੋ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਸ਼ੀਅਤ ਹੋ کوئی ولی اللہ کی مشیت کے خلاف نہیں کر سکتا جو مالک کی مرضی اسی کو وہ سونا ولی ہے اللہ چاہے تو معاذ بابے کے خلاف کرم ہے ہوں میں دسوں نبی پاک علیہ السلام کو صحابہ پاک سوال کرتا یہ بھی سر سنی پکاؤ نبی پاک علیہ السلام کو صحابہ پاک سوال کیتا تو حضور نبی بابا نیکاں باوجود ہلاکت آ سکوں دسی میں نوی ڈاچی لگی آفمانی مائیں ہائی جو پامو خود ڈاچی ہو اتھے جانور کو لے دیں اتھے بندے سبحان اللہ کیا کیا ہے یا نساء بنی ساد ان کنا فی غفلت ان تدرین من علی ظہری خیار النبیین سید الاولین والآخرین حبیب رب العالمین اوور ٹائم لے گئے ہم بھی پوری ہیں نہیں جانا کھانا چاہیے تھا وہی دیکھتے ہیں سنی آلے ماں کے جی دیر دیر بھی کریں تو دانا کھوائے تو میں کیوں کہ باپ آدم دی کانڈی ساری اولاد آدم آئی کوئی بھی چیا ہو باپ آدم چیرہ میں نہ تھا تیرے بھر کے پلی تھی تو کھانا تمہارے پیارے دانا شاہدہ زمین میں لگے جائے صدر مبارک کسے نہ دیا انجیل ڈرائی فروٹ ہوتا میرے واسطے بڑے مفید بڑا وہ کوئی نہیں اگلی گل حلال کھانے والے بیٹھے ہو اب تو جٹا بخار چڑھتا نہیں
جڑے سید آٹھر دے دوا نہیں لیندے اخیر آقا کے بخار چھوڑے اے پرے سی روپیہ دی جس مرید تو دو دپتی حرام خور نو کروڑا نہ شفا نہیں تینو روپیہ نہ شفا ہے حالی نہ شکرا ہے نہ غریب رکھا اللہ کا جڑے ایک بھی آتی فقیر کو پتہ ہوتا ہے مقدمہ جھوٹا ہے تو کیوں لیتا ہے او میں کہ گامن سچی آ رہا تو سیرے دا جھوٹا ہوں تو مٹو گھر دوریوں کی کوئی اگر بندی بیٹھا ہے کوئی بریک ماری بیٹھا ہے کوئی بچہ ہوئی جناب باری ماری بیٹھا ہے مگر کیوں مقدمہ برابر کرنا ہے مگر این تا نہیں ہوں گا جڑے ہوں تو دس رہے امام ہوتا میرا نبی پاک علیہ السلام فرمایا سبحان اللہ میں اپنا کرے لے جائے کھا لے سبحان اللہ بی عبد الخیر القا حب اصحابی فی قلبی اللہ جائے نو جنتی بنا منا چاہے ہو دے دل لے میرے صحابہ دی محبت پا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پانی یار نبی نے آیا سبحان اللہ سبحان اللہ او وقت میں ائی ہے جان نہیں 5 منٹ دے دی مول دی ککڑ کھانے چلو ککڑ کھانے تے ماں گئی تا اساں تے تو سب جماعت دے آو نا تہاڈی مرضی ماں دی تے یہ سوچے امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ من اراد ان ينظر الى ادم في علمه والى نوح في فهمه والى يحيى في زهده والى موسى في بچه والى ابراهيم في حلمه والى يحيى في زهده والى يوسف في حسنه فلينظر الى علي بن ابي شانِ صحابہ پاک بھی اصلاحِ اعمال بھی درود پاک بھی حدیث بھی میرا شریف کے سچے ہوتے ہیں اور فرمایا جیڑا چاہتا ہے آدم پاک دا علم ایکاں نور پاک دی سمجھ ایکاں یحییٰ پاک دا زہد تے ورا تے تقویٰ ایکاں موسیٰ پاک دی طاقت ایکاں ابراہیم پاک دا حوصلہ ایکاں یوسف پاک دا حسن ایکاں میرے علی دا دین دا اخیر فرمانے نہیں پڑی لا ينتمي حبي وبغض ابي بكر وعمر في قلب مؤمن جب ایمان کا دعوی اگر وہ دل میں صدیق عمر کا بغض ہویا میں علی نہیں ہوں میرے یار تیرے سینے کاری جوی دا عمر سلطانی صاحب میرے رفیق سفر ہے تو سائیں نے سنے دی مدرے بھی آ رہا دا دی بابر نا کرے تو کر کے اگے وہ سرکار دے نام دی نہیں ترائے مصرے شانے آلے بیر دے پڑھتا ہے جو پتہ تقریب میں دوبارہ ہوں دو پہ شروع ہے مصر مدر سے نمکاری سربان و آباد و شاہد چاس کی تیرے کلے لکھا ہاں شکریہ دا کری آلے علی تریا بچیاں دا شکریہ دا کری آلے علی تریا بچیاں دا بن جا خدمت گار علی بچیاں تا بولو بن جا خدمت گار علی تیریاں بچیاں تا ہر گھر دے دروازے شام نوں بند ہوندے ہر گھر دے دروازے شام نوں بند ہوندے رے کھلا دربار علی
قربانیاں دتیاں نے ایسا ہے کردار علی نے بچیا دا بولو ایسا ہے کردار علی نے بچیا دا بن جا خدمتگار علی نے بچیا دا منگ لے راہب جتنے پتر منگنے ساگر چشتی جنت